الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا محترم معزز حاضرين اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور شکر ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سب کو رمضان جیسی بابرکت اور عظمت والا مہینہ اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمایا کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اللہ کی دی ہوئی نعمت کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور اپنے گناہوں کی معافی کروائی اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے آخرت کے لیے جس نے جمع کیا اس کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں پر درود و سلام نازل ہو بالخصوص اس سلسلے کی آخری کڑی آخر الزمان خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آج کا جو موضوع خطابت ہے مساجد اور مسلمان کے تعلق سے چند باتیں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اسلام کے اندر مسجد کا ایک بہت بڑا مقام اور بہت بڑا مکان ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسجد کے شان یعنی مساجد کے شان کو بلند فرمایا ہے
کیونکہ اس نے مسجدوں کو خاص ایسی جگہ بنائی ہے جہاں سے اس کی عبادت کی جاتی ہے، جہاں سے اسے پکارا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جس جگہ مسجد ہوتی ہے اس جگہ کو دنیا کی سب سے پاک سرزمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دے دیا اور فرمایا کہ جو مساجد کی جگہ ہیں جہاں پر نماز ہوتی ہے، جہاں پر لوگ آ کر نماز پڑھتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ جگہ سب سے محبوب ہے. اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ روئے زمین پر اگر کسی خاص جگہ کو پسند فرماتا ہے تو ان جگہوں کو فرماتا ہے جو جگہ خاص کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے. جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدها، اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو سب سے محبوب جگہ ہے اور سب سے محبوب بلاد ہے وہ ہے جہاں پر مسجدیں ہیں، یعنی مساجد کی جگہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری اہم چیز بتائی، ایک تو اس جگہ کی نشاندہی کی جو جگہ سب سے محبوب ہے، سب سے پسندیدہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک، اور دوسری وہ جگہ جو سب سے زیادہ مبغوض ہے، جو سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے، اور وہ ہے بازار. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اللہ کے نزدیک سب سے مبغوض اور سب سے ناپسندیدہ جگہ جو ہے وہ بازار ہے. اسی لیے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایسا اس لیے ہے کیونکہ لِأَنَّهَا بُيُوتُ الطَّاعَاتِ وَأَسَاسُهَا عَلَى التَّقْوَى، کیونکہ مساجد جو ہے مساجد میں اللہ کی اطاعت کی جاتی ہے، اللہ کی فرما برداری کی جاتی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک مساجد سب سے زیادہ محبوب جگہ ہے. اور مساجد کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ تقویٰ کے اوپر ہوتی ہے، اصلاح کے لیے ہوتی ہے، معاشرے کے اندر امن و امان قائم کرنے کے لیے ہوتی ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ جگہ سب سے زیادہ محبوب ہے بنسبت بازار کے، بنسبت دوسری جگہوں کے، کیونکہ مساجد میں سکون نازل ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے سکینت کو نازل کیا جاتا ہے، اور بازاروں کے اندر اللہ کا غضب اور اس کا غصہ نازل ہوتا ہے. دوسری چیز، مساجد اللہ کے نزدیک اتنی محبوب ہے اور اس کا مقام اتنا زیادہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان مسجدوں کی نسبت اپنی طرف کی ہے. دنیا کی ہر چیز اللہ کی ہے کہ نہیں، دنیا کی تمام چیزیں اللہ کی ہیں، بطور امانت ہمارے پاس کچھ ہے، آپ کے پاس کچھ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جب مسجد کی بات ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ مساجد میرے لیے ہے اور میرے علاوہ ان مسجدوں میں عبادت دوسرے کی نہیں کی جائے گی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مساجد اللہ کے لیے ہے اور ان مسجدوں میں اللہ کے ساتھ تم کسی دوسرے کو مت پکارو، کسی دوسرے کو تم شریک اللہ کا مت بناؤ. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف مساجد کی نسبت ہونا کہ مساجد یہ میرے لیے ہے، یہ میرے لیے جو اللہ نے اپنی طرف جو نسبت کی ہے، یہ ان مسجدوں کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل ہے اور سب سے بڑی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اتنی محترم جگہ ہے کہ اپنی طرف اس کی نسبت فرمائی ہے. اسی لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، المساجد بیوت اللہ فی الارض، مساجد یہ اللہ کے گھر ہیں روئے زمین کے اوپر، اللہ کی بیوت ہیں. اور جو شخص بھی مسجد کے اوپر آتا ہے، مسجد میں آتا ہے، تو ایسے مسجد میں آنے والوں کی تکریم ہونی چاہیے، اس کی عزت ہونی چاہیے، اس کا احترام ہونا چاہیے جو لوگ اللہ کی عبادت کے لیے مسجد میں تشریف لاتے ہیں. اور شریعت نے مسجد کے بنانے اور اس کی تعمیر کے اوپر مسلمانوں کو رغبت دلائی ہے اور ابھارا ہے کہ مسلمان مساجد کی تعمیر زیادہ سے زیادہ کروائے. جیسا کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم ہیں، فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، من بنا مسجدا للہ، جس شخص نے بھی اللہ کے لیے کوئی مسجد بنائی،
کسی مسجد کی تعمیر کروائی، بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ یبتغی بہ وجہ اللہ، مساجد کی تعمیر اللہ کے لیے کروائے، اس کا مقصد بھی ٹھیک ہونا چاہیے. اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا یبتغی بہ وجہ اللہ، یعنی اس کا مقصد کیا ہو؟ اس کا مقصد ہو لوگوں کو اللہ سے قریب کرنا، اس کا مقصد ہو مسجد سے دعوت کے کام کو فروغ دینا، حلقات اور دروس کو کا نشر کرنا، لوگوں کو مسجد کی طرف دعوت دینا، اور مساجد کی تعمیر کا مقصد اس کا ہو اللہ تعالیٰ کی رضا، کہ میں مسجد کی تعمیر اس لیے کر رہا ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے. دوسرا مقصد نہیں. اگر مسجد کی بھی تعمیر کر رہا ہے کوئی شخص لیکن اس کی نیت اچھی نہیں ہے، اس کی نیت طاہر اور پاک نہیں ہے، تو یہاں پر دیکھیے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جس چیز کو نقل فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ یبتغی بہ وجہ اللہ. اس کا مقصد دوسرا نہیں ہونا چاہیے، اس کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ میں یہ کام اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اس کا اجر مجھے اللہ تعالیٰ دے گا، یہ مقصد ہونا چاہیے. اگر مساجد انسان تعمیر کر رہا ہے لیکن اس سے دوسری چیز مقصد ہے، اس کا تعریف کمانا مقصد ہے یا کچھ اور مقصد ہے، تو وہ ثواب سے محروم ہو جاتا ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لازم ہے وہ یہ کہے کہ میں اس مسجد کو اللہ کے لیے بنا رہا ہوں، یبتغی بہ وجہ اللہ، یعنی اس کا مقصد اللہ کی رضا ہو. بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اگر مساجد کی تعمیر کر رہا ہے، کسی مسجد کی اس نے تعمیر کروائی، اس کی نیت بھی ٹھیک ہے، اس کا دل بھی پاک ہے، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کے بنانے کی وجہ سے جنت میں اس کے لیے ایک خاص گھر جو ہے وہ تیار فرمائے گا. امام ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو لوگ مسجد کی تعمیر کرنے والے ہیں، مسجد کی تعمیر کرنے کی جو بات کہی گئی ہے کہ مسجد کی تعمیر کرو، اس کے دو معنی ہیں. تکون بمعنی احدہما یعنی عمارتہما الحسیہ ببنائہا واصلاحہا، ایک معنی تو اس کا یہ ہے تعمیر کرنے کا کہ کہیں پر مسجد کی ضرورت ہے وہاں پر مسجد بنا دی جائے، جہاں مسجد کی ضرورت ہے، مسلمان کی بستی ہے، مسجد کی کمی محسوس ہو رہی ہے، وہاں پر جا کر مسجد کو تعمیر کیا جائے، یا کوئی مسجد ہے اصلاح کی ضرورت ہے، ترمیم کی ضرورت ہے، اس مسجد کی اصلاح اور ترمیم کی جائے، اس کی مرمت کی جائے. اور دوسری چیز جو اس کا معنی ہے کہ مسجد بنا کر یوں ہی چھوڑ نہ دیا جائے، بلکہ اس میں نمازیں قائم ہونی چاہیے، اس میں قرآن کے حلقات کا اہتمام ہونا چاہیے، اس کے اندر ذکر و اذکار کا اہتمام ہونا چاہیے، اس کے اندر جو ہے لوگ آتے ہوں نماز پڑھنے کے لیے. تو دو مقصد ہیں مساجد بنانے کے یا تعمیر کرنے کے، دو معنی ہیں. ایک تو یہ ہے جو اللہ جس کے لیے گھر بنائے گا، جو لوگ نماز پڑھتے ہیں یہ معنی بھی مراد ہے، جو لوگ مساجد میں آ کر مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، اللہ کے گھروں کو آباد کرتے ہیں، نماز کے ذریعہ ہو، تلاوت قرآن کے ذریعہ ہو، ہمیشہ مسجد میں آتے رہتے ہیں. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ انسان مسجد کی تعمیر کرواتا ہو تو اس کے لیے بھی بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال، اللہ کے گھر ہیں جن گھروں میں اس بات کی اجازت دی گئی ہے کہ اللہ کے نام کو بلند کیا جائے، صبح و شام ان گھروں میں اللہ کی تعریف اور اس کی حمد و ثنا بیان کی جائے. کچھ لوگ ایسے ہیں رجال اللہ، اب یہاں پر غور کیجئے کون لوگ ہیں، رجال اللہ تلہیہم تجارہ، یہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ رمضان کے مہینے میں ہی آ کر مسلمان جو ہے مساجد کو آباد کرے گا، رمضان کے مہینے میں آ کر ہی مسجدوں کے اندر بھیڑ ہوگی، رمضان کے مہینے میں ہی مسجد کے اندر جمگھٹا لگے گا، رمضان کے مہینے میں ہی مسجد بھرا ہوا ہوگا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، سورۃ النور کی آیت ہے رجال لا تلہی، کچھ لوگ ایسے ہیں رجال، کچھ رجال ایسے ہیں لا تلہیہم تجارہ، تجارت انہیں اس بات سے غافل نہیں کرتی ہے کہ وہ مسجد میں اللہ کا ذکر کریں. تجارت سب سے بڑی چیز ہے، انسان نماز ہو رہی ہے فوراً بھاگ رہا ہے یا نماز چھوڑ کے بھی تجارت کی طرف بھاگتا ہے. سب سے بڑی تجارت کیا ہے؟ سب سے بڑی تجارت جو رمضان کا مہینہ آیا تھا، اس مہینے میں ہم نے کتنا تجارت کیا، اس مہینے میں ہم نے کس قدر جو ہے نیکیاں کمائی، ہم نے اپنے روزوں کی حفاظت کس قدر کی، ہم نے مسجد میں آ کر بجماعت نماز ادا کی یا نہیں کی،
یہ اصل تجارت ہی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ. کچھ لوگ ایسے ہیں, کچھ نوجوان ایسے ہیں, تاجرین ایسے ہیں جنہیں ان کی تجارت بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی ہے, اور نماز پڑھنے سے مسجد میں غافل نہیں کرتی ہے, اور زکاۃ دینے سے ان لوگوں کو کوئی بھی چیز تجارت غافل نہیں کرتی ہے. یخافون, وہ لوگ تجارت چھوڑ کر مسجدوں کو آباد جو کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ ڈرتے ہیں اس دن سے جس دن جو ہے آنکھیں چوندھیا جائیں گی اور دلوں کے اندر جو ہے وہ کپ کپی تاری ہو جائے گی. لیجزیہم اللہ احسن ما کانوا یعملون, کیونکہ وہ دن آنے والا ہے جس دن انسانوں کو ان کے کیے ہوئے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. اس کے بعد شریعت نے جو لوگ مسجدوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور مسجدوں کی تعمیر سے دور ہوتے ہیں, بنانا بھی شامل ہے تعمیر کرنے میں, اگر کوئی شخص تعمیر میں حصہ نہیں لیتا اس عہد کے باوجود نہیں لیتا تو وہ بھی ان لوگوں کے فہرست میں آ جاتا ہے جو لوگ مسجدوں کی تعمیر نہیں کرنا چاہتے. اللہ نے طاقت دی ہے, اللہ نے وسعت دی ہے, لیکن ہم مساجد کی تعمیر میں حصہ نہیں لیتے ہیں, یا مساجد کی ترمیم میں ہم حصہ نہیں لیتے ہیں, یا مساجد جہاں مسجدوں کی تعمیر ہو رہی ہے ان مسجدوں میں حصہ لینے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَن يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ. اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو روکے اللہ کی مسجدوں میں آنے سے کہ اس میں اس کا ذکر کیا جائے. تو روکنے سے مراد کیا ہے؟ روکنے سے مراد یہ ہے کہ انسان خود بھی نماز نہ پڑھے, اور انسان جو ہے جو لوگ بنانا چاہتے ہیں, جو لوگ تعمیر کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ شریک نہ ہو اور مساجد کے کام میں روڑا بنے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں سخت وعید ہے کہ مسجدوں کی تعمیر میں حصہ لو, مسجدوں کی تعمیر میں جو ہے بڑھ چڑھ کر جو ہے شریک بنو. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مسجد کی جب شروعات کی, سب سے پہلے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ تشریف لے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جس چیز کی تعمیر رکھی وہ مسجد ہے, مسجد قباء. مسجد قباء کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر رکھی ہے. اسی لیے امام شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد ہی ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر اماموں کو اکٹھا کیا جاتا تھا یا امتوں کا اجتماع ہوتا تھا, یعنی تمام چیزوں کا مسئلہ, تمام چیزوں کا, تمام قضیوں کا حل, تمام جھگڑوں کا حل, تمام اختلافات کا حل, تمام علوم سیکھنے کی جگہ یہ صرف مسجد ہوا کرتی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مسجد مبارک کی بنیاد جو رکھی وہ تقوی کی بنیاد پر رکھی. تقوی کی بنیاد پر رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر نمازیں پڑھی جاتی تھی, قرآن کی تلاوت ہوتی تھی, ذکر و اذکار کا اہتمام ہوتا تھا, اور اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو آپ دیکھیں گے تو مساجد کی بہت بڑی اہمیت ہے مسلمانوں کی زندگی میں. مساجد سے مسلمانوں کو بہت بڑا درس ملتا ہے, بہت بڑا پیغام ملتا ہے, روحانی طاقت ملتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث مروی و فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلاۃ الرجل فی الجماعۃ تضاعف علی صلاته فی بیتہ, آدمی کا اکیلے نماز پڑھنا اپنے گھر میں اس سے کہیں زیادہ ثواب اس شخص کو ملتا ہے جو مسجد میں آ کر بجماعت نماز ادا کرتا ہے. بلکہ کوئی شخص بازار میں نماز ادا کر رہا ہو اور کوئی شخص بازار سے مسجد میں آ کر نماز ادا کر رہا ہو, فرق ہے دونوں. ایک شخص بازار میں ہے, بازار ہی میں نماز ادا کر لے, گھر میں ہے, گھر میں ہی نماز ادا کر لے. ایک شخص بازار چھوڑ کر مسجد میں جاتا ہے, گھر چھوڑ کر مسجد کی طرف آتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 25 گنا اجر جو ہے اس شخص کو زیادہ ملتا ہے جو گھر چھوڑ کر یا بازار چھوڑ کر مسجد کی طرف آتا ہے. کیونکہ ایسا اس لیے کیونکہ وہ شخص جو ہے جب وضو کرتا ہے تو اچھی طرح وضو کرتا ہے پھر مسجد کی طرف نکلتا ہے, وضو کرتا ہے بہترین وضو کرتا ہے پھر مسجد کی طرف نکلتا ہے, اور گھر سے یا بازار سے اس شخص کو کوئی اور چیز نہیں نکالتی بلکہ نماز اس شخص کو نکالتی ہے. تو اس کے بدلے جتنے قدم وہ چلتا ہے
اللہ سبحانہ و تعالی ہر قدم کے بدلے اس کے ایک درجے کو بلند فرماتا ہے، اور ہر ایک قدم کے بدلے اس کے ایک گناہ کو، ایک خطیہ کو اللہ سبحانہ و تعالی اس سے معاف فرما دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص نماز کے ارادے سے مسجد کی طرف آتا ہے، گھر سے یا دکان سے یا بازار سے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا قدم وہ چلتا ہے اگر اس کی نیت نماز کی ہے، کسی اور کام سے وہ مسجد کی طرف نہیں آ رہا بلکہ نماز کے لیے آ رہا ہے، تو ہر قدم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کے ایک درجے کو بلند فرماتا ہے، اور اسی قدم کے بدلے، ہر ایک قدم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کے ایک خطیہ کو اور ایک گناہ کو جو ہے وہ معاف فرما دیتا ہے۔ جب تک وہ نماز پڑھتا رہتا ہے، لم تزل ملائکۃ تصلی علی ما دام فی مصلی، اور جب تک وہ شخص اپنی جگہ میں ہوتا ہے، اپنے مصلی کی جگہ میں جہاں نماز پڑھتا ہے انسان، اس جگہ میں ہوتا ہے تو فرشتے دعا دیتے رہتے ہیں، اللہم صلی علی، اے اللہ اس کے اوپر سکینت نازل فرما، اللہم صلی علی، اللہ اس کو بخش دے، اللہم ارحمہ، اے اللہ اس کے اوپر رحم فرما۔ ولا یزال احدکم فی صلاته فی صلاۃ من تظر الصلاۃ، اور کوئی شخص اگر مسجد کی طرف آ گیا، اذان نہیں ہوئی ہے لیکن وہ نماز کے ارادے سے نکل کر مسجد میں آ گیا، اب جب تک وہ مسجد میں بیٹھا ہے تب تک اسے نماز کا ثواب دیا جاتا ہے۔ یہ کتنا بڑا انعام ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا، یعنی ہر شخص جو بھی آئے گا مسجد کی طرف اور جب تک وہ نماز کا انتظار کرے گا، وہ نماز ہی کی حالت میں ہوتا ہے، نماز ہی کی طرح اسے ثواب دیا جاتا ہے۔ دوسری بڑی چیز یہ ہے کہ مساجد جو ہے ہمیں اخوت کا درس دیتا ہے، ہمیں بھائی چارہ کا درس دیتا ہے۔ انسان جب مسجدوں کی طرف آتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ ہم سب برابر ہیں، ہم سب میں کوئی فرق نہیں ہے، ہم میں کوئی بڑا اور چھوٹا نہیں ہے، ہم میں کسی کے لیے مسجد میں کوئی خاص جگہ نہیں ہے، جہاں جگہ پائے گا وہاں نماز پڑھے گا۔ یہ چیز آپ کو دنیا کے کسی کونے میں نصیب نہیں ہوگی، یہ صرف مذہب اسلام میں ہے کہ جو بھی آئے گا مسجد کے اندر، جہاں اس کو جگہ ملے وہیں وہ نماز پڑھ لے گا، کسی کے لیے کوئی خاص جگہ کا انتظام نہیں ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اے لوگوں سنو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہیں گروپوں میں اور قبیلوں میں تمہیں بانٹ دیا ہے اس وجہ سے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچاننے کا ذریعہ بنا سکو، تاکہ تم پہچان سکو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے بہترین اللہ کے نزدیک وہ شخص ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ والا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ مساجد میں مسلمان، دو مسلمان میں اگر جھگڑا ہو گیا، اختلاف ہو گیا، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو وہ جگہ بنائی ہے جہاں جھگڑوں کا خاتمہ کرتے ہیں، جہاں دو شخصوں کے درمیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح فرماتے ہیں۔ آج کیا حال ہے ہمارا؟ آج دو مسلمان میں ہوا، ہم بازاروں میں لڑ پڑتے ہیں، ہم سڑکوں پر نکل کر لڑنے لگتے ہیں، ہم آپس میں ہی وہیں پر جو ہے جھگڑا شروع کر دیتے ہیں، ہم کسی قضیے کا حل نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریق سے سلجھانے کی کوشش نہیں کرتے، یا ہمارے ذہن میں یہ بات تک نہیں آتی ہے کہ جو مسجد کے ذمہ داران ہیں یا امام ہیں، وہاں لے جا کر مسجد میں ہم اپنے قضیے کو حل فرمائیں، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجلس فی المسجد ویسألوہ اصحابہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے رہتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اور ساتھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے رہتے تھے، ویجیبہم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جواب دے دیتے، وفتاوہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں فتوے دیا کرتے تھے، وقضاؤہ واصلاحہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قضیے کو حل فرماتے تھے، اور ان کے درمیان واصلاحہ بین المتخاصمین، اور دو شخصوں جو جھگڑنے والے دو شخص ہیں ان دو شخصوں کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ صلح فرمایا کرتے تھے۔ آپ دیکھیں گے اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مروی ہے، فعن عبداللہ ابن کعب ابن مالک عن کعب انہ تقاض ابن ابی حضرت دینا کان له علیہ فی المسجد فارتفعت اصواتهما حتى سمع رسول حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته فخرج اليهما، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ آپس میں کچھ لوگ بحث کر رہے ہیں،
قرض کے سلسلے میں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر ان دونوں تک پہنچے، حتی کشف سجف حجرتی ہی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کا حصہ جو ہے وہ ایک کھل گیا، فنادہ کھول دیا، فنادہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا یا کعب، قال، اللہ کے رسول نے فرمایا، کعب بھی تھے وہاں پر، آپ نے فرمایا اے کعب سنو، قال لبیک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم حاضر ہیں، قال ضع من دینک ھذا واوما الیہ الشطر لقد فعلت یا رسول اللہ قم فاقضیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے دین سے اتنا دے دو، یہ ادا کر دو، تو میں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایسا ہی کیا جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ اور انسان اگر مسجد میں آتا ہے، مسجد میں، دنیا کی ہر برائی اسے چھوٹ جائے گی، دنیا کی ہر گندگی اسے دور ہو جائے گی اگر مسلمان مسجد کو اپنی روز مرہ زندگی کا حصہ بنا لے کہ ہمیں مساجد میں وقت دینا ہے، اور مسلمانوں مساجد میں وقت دینا اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر واجب قرار دے دیا ہے، واجب قرار دے دیا ہے۔ جو شخص مسجد میں آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مسجد میں آنے کی وجہ سے اور اس کے مسجد میں بیٹھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے اسے توفیق دیتا ہے اس بات کی کہ وہ سیدھے راستے کی طرف گامزن ہو جائے۔ اب غور فرمائیے، رب حکیم کا ارشاد ہے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایک ایسی کتاب کی تلاوت فرمائیے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء واقم الصلاۃ، اور نماز قائم کریے۔ نماز کہاں قائم کرنا ہے؟ نماز قائم کہاں کرنا ہے؟ گھر میں کرنا ہے؟ نماز قائم کہاں کرنا ہے؟ بازاروں میں کرنا ہے یا میدانوں میں نکل کر کرنا ہے؟ نہیں، نماز کو مسجد میں قائم کرنا ہے۔ آج مسلمان نماز کہاں قائم کرتا ہے، کہاں نمازیں پڑھتا ہے؟ آپ کو میں ایک واقعہ بتاؤں گا کہ مسجد میں آنے کی وجہ سے اور صرف نماز پڑھنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے لوگوں کی زندگیوں میں انقلاب لا دیا، لوگوں کی زندگی کو بدل کر رکھ دیا۔ اللہ تعالی نے اتنی بڑی توفیق عطا فرمائی کہ وہ دنیا کے سب سے محترم اور سب سے معزز انسان بن گئے۔ اللہ فرما رہا ہے، رب کا کلام جھوٹا نہیں ہو سکتا، اللہ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اگر تم مسجد میں آ کر نماز قائم کرو گے، اگر جماعت کے ساتھ نماز پڑھو گے، اگر جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی کرو گے، تو اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے اور اس مسجد میں آ کر بجماعت نماز ادا کرنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے سارے منکرات کو تم سے دور فرما دے گا، سارے گناہوں کو تم سے دور کر دے گا، سارے گندگیوں سے نکال کر تمہیں پاکی کی طرف لے آئے گا۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز اگر کوئی پڑھتا ہو اور مسجد میں بار بار آتا ہو تو اللہ تعالیٰ اسے ہدایت سے نوازتا ہے، ضلالت سے نکال کر، تاریکی سے نکال کر اللہ تعالیٰ اسے روشنی کی طرف لے آتا ہے۔ ایک صحابی ہے، اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گناہ تو اتنے زیادہ ہیں، میں نے تو اتنے پاپ کیے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شاید سمندروں کا پانی بھی اتنا نہیں ہوگا جتنا میرے گناہ ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کیا میں مسلمان ہو جاتا ہوں، اسلام لے آتا ہوں، تو میرے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، اگر تم مسلمان ہو جاتے ہو تو تمہارے سارے کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، ساری غلطیاں معاف ہو جائیں گی۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گناہ تو بہت زیادہ ہے، آسمان و زمین بھر کر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شاید سمندروں کے جھاگ کم پڑ جائے لیکن میرے گناہ کم نہ ہو، اتنے زیادہ ہے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم مسلمان ہو جاؤ، کلمہ پڑھ لو، اللہ تعالیٰ اس سے پہلے جتنی چیزیں تم سے ہوئی ہیں سارے گناہوں اور سارے خطاؤں کو تم سے دور فرما دے گا۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے کلمہ پڑھا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جو ہے میں نے ایک نماز پڑھی۔ کتنی نماز پڑھی؟ ایک نماز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جماعت سے ایک نماز پڑھی۔ ظہر کی نماز کا وقت تھا، وہ بھی ظہر کی نماز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھتے ہیں۔ نماز ختم ہونے کے بعد وہ شخص
فوراً کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے تو گناہوں کی عادت لگی ہوئی ہے، مجھے تو لت ہے گناہوں کی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں میں یہاں آپ کے پیچھے میں نے نماز پڑھی ہے، میں باہر نکل کر جاؤں تو کہیں مجھ سے غلطی نہ ہو جائے، کہیں مجھ سے گناہ نہ ہو جائے، کہیں پھر سے میں گناہ کرنا نہ شروع کر دوں۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ کیا تم نے صدق دل سے اسلام کو قبول کیا ہے، کیا تم نے سچائی کے ساتھ میرے پیچھے نماز پڑھی ہے؟ وہ شخص کہتا ہے ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے صدق دل سے آپ کے پیچھے نماز پڑھی ہے، میں نے سچائی سے آپ کے پیچھے نماز پڑھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں گناہ کی توفیق ہی نہیں دے گا، خطا کی اللہ تعالیٰ تمہیں توفیق ہی نہیں دے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تم سے اچھے کام کو لے گا، جاؤ۔ وہ شخص کہتا ہے نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اپنے آپ کے اوپر ڈر لگ رہا ہے، میں جانتا ہوں میں تاریکی میں تھا، میں گناہوں کے دلدل میں تھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں میں یہاں سے نکلوں اور پھر غلطیاں نہ شروع ہو جائے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیجئے، ابھی میں نے نماز پڑھی ہے، مجھے آپ ہی کوئی کام لگا دیجئے، میں اس کام میں مشغول ہو جاؤں اور مجھ سے ساری غلطیاں دور ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلے تو کیا کرتا تھا؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے تو میں سارا گناہ کرتا تھا، چوری کرتا تھا، بدکاری کرتا تھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں شراب پیتا تھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی کوئی غلطی ایسی نہیں ہے، کوئی جرم ایسا نہیں ہے، کوئی پاپ ایسا نہیں ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس جرم کو میں نے نہیں کیا، جس پاپ کو میں نے نہیں کیا ہے، جس غلطی کو میں نے نہیں کی ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ڈاکہ بھی مارا ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈر رہا ہوں، مجھے جلدی سے کوئی کام لگا دیجیے، ابھی میں نے نماز پڑھی ہے، ابھی میں نے توبہ کیا ہے، اور میں پھر اس کام میں لگ جاؤں جس کام میں مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لگائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مکہ جانا ہوگا تمہیں، مکہ میں ہمارے مظلوم ساتھی جو ایمان لائے ہیں مشرکوں نے انہیں قید کر رکھا ہے، انہیں چھوڑا کر لانا ہوگا۔ وہ شخص جاتا ہے ایک نماز صرف مسجد میں آ کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھی تھی، غور فرمائیے ایک نماز پڑھی تھی، وہ بھی ظہر کی نماز تھی، اور نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق وہ شخص مکے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے، مکے کی طرف جا رہا ہوتا ہے، اور اس جگہ پہنچتا ہے جہاں مسلمانوں کو قید کر کے رکھا گیا تھا، جہاں مسلمانوں کو چھپا کر کے رکھا گیا تھا۔ وہ شخص جب اس جگہ پہنچتا ہے ایک لمبی ترنگی ساڑھے چھ فٹ کی تقریباً لڑکی ان کے سامنے آ جاتی ہے، وہ شخص پیچھے کی طرف بھاگ رہا ہوتا ہے، وہ لڑکی اس کی طرف دوڑ کر آ رہی ہوتی ہے، وہ شخص پیچھے کی طرف بھاگ رہا ہے، لڑکی اس کی طرف آ رہی ہے، وہ شخص کہتا ہے تم اپنے آپ کو مجھ سے دور کر لو، اب میں جو ہے گناہ کی طرف بڑھ نہیں سکتا۔ وہ پوچھتی ہے، تعجب کرتی ہے، جب تم اس سے پہلے ملتے تھے خود تم میرے پاس آتے تھے، خود تم مجھ سے ملنے کے لیے آتے تھے، تم جو ہے زبردستی کیا کرتے تھے، لیکن آج تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں لیکن تم میری طرف نہیں آ رہے ہو؟ وہ شخص جواب دیتا ہے کہ میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی ہے، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صدق دل سے نماز پڑھی ہے، اب میں گناہ کی طرف جا نہیں سکتا، اب تم اپنے آپ کو پیچھے کر لو۔ تو دیکھیں نماز نے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھنے کی وجہ سے اس کی زندگی میں کتنا بڑا انقلاب آ گیا کہ ساری گناہیں اور ساری خطائیں اور ساری گندگیاں جو ہے اس سے دور ہو گئی اور اس سے جو ہے ختم ہو گئی۔ آج ہمیں کیا ہو گیا ہے؟ آج ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آج مسلمان کس راستے کے اوپر جا رہا ہے؟ آج ہم کیوں نہیں اپنے دلوں کو پاک کرتے ہیں؟ آج کیوں نہیں ہم بھی اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہیں؟ آج کیوں نہیں ہم بھی اپنے رب سے گناہوں سے دور ہونے کی توفیق مانگتے ہیں؟ آج ہم نماز پر نماز پڑھتے جا رہے ہیں، قرآن پر قرآن کی تلاوت کیے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اسی پرانی روش کے اوپر آ جاتے ہیں، اسی پرانی طور طریقے پر آ جاتے ہیں، جہاں پہلے تھے وہی چال بڈنگی، جو پہلے تھی جو پرانی تھی وہ اب بھی ہے، اسی ڈگر پر ہم آ جاتے ہیں۔ ہمیں ہو کیا گیا ہے؟ ہم اپنے دل سے گندگی کو صاف کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ہم اپنے دل سے خرابی کو نکالنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں نقص ہو، ہماری سوچ میں نقص ہے، ہم نے اپنے ذہن میں شیطان کو جگہ دے دیا ہے، ہم نے اپنے دل میں شیطان کو بیٹھا لیا ہے، اسی لیے ہمیں توفیق نصیب نہیں ہوتی ہے۔ آپ عہد کریں، یہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، یہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، اور اس کے بعد ہمیں
جو ہے شوال کا جمعہ نصیب ہوگا، یہ رمضان ختم ہو جائے گا، ہم اختتام کے کگار پر پہنچ گئے ہیں، لیکن پھر بھی ہم مسجدوں کو بھر نہیں پاتے ہیں، پھر بھی ہم مسجدوں کی طرف آ نہیں پاتے ہیں۔ اگر کوئی شخص اس مہینے کے اندر اپنے گناہوں کو معاف نہیں کروایا تو وہ کب کروائے گا؟ کتنا بڑا بدنصیب ہے جس کی بدنصیبی کے لیے فرشتے بھی بد دعا کر رہے ہوں، فرشتے بھی جس شخص کو بد دعا دے رہے ہوں کہ رمضان کا مہینہ پا کر اس نے اپنے گناہوں کی معافی نہ کروائی، اس نے اپنے نفس کا تزکیہ نہ کیا، اس نے اپنے آپ کو گناہوں سے دور نہیں کیا، اس نے اپنے آپ کو رب سے قریب نہیں کیا، اس نے اپنے دل میں اللہ اور اس کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگہ نہیں دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو جگہ نہیں دیا، وہ شخص کب اپنے گناہوں کی معافی کروا کر رب سے قریب ہوگا؟ آپ عہد کیجئے، آپ رب سے وعدہ کیجئے، آپ رب کے سامنے گڑگڑائیے، رب سے کہیے کہ اے ہمارا رب ہم خطا کار ہیں، اے ہمارا رب ہمارے دلوں میں اتنے دھبے لگ چکے ہیں کہ اے اللہ حق بات اور حق چیز اور قرآن کی بات اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی بات ہمارے دلوں میں جا نہیں رہی ہے، اے اللہ اتنے زیادہ گناہوں کے دیوار لگ چکے ہیں کہ حق بات اس طرف ہمارے دل میں گھس نہیں پا رہی ہے، آپ رب سے ان دھبوں کو اور ان دیواروں کو منہدم کرنے کی کوشش کریں، ان دھبوں کو مٹانے کی کوشش کریں، کیونکہ بندہ جب ایک غلطی کرتا ہے، جب ایک گناہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے دل کے اوپر ایک سیاہ دھبا لگا دیتا ہے، پھر معافی نہیں مانگتا، پھر اسی غلطی کی طرف چلا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ دوسرا دھبا لگا دیتا ہے، پھر معافی نہیں مانگتا، پھر جو ہے اسی غلطی کی طرف چلا جاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے دل کے اوپر تیسرا دھبا لگا دیتا ہے، یہاں تک کہ اس کا دل پورا کا پورا سیاہ ہو جاتا ہے، پورا کا پورا کالا ہو جاتا ہے، پھر اس شخص کو توفیق نصیب نہیں ہوتی ہے۔ غور تو کیجئے آپ، تدبر تو کیجئے آپ، سوچئے تو صحیح، ہوش کا ناخن تو لیجئے آپ کہ نمازیں ہو رہی ہے، تقاریر ہو رہی ہے، جو ہے نماز پر نماز اور قرآن پر قرآن اور تفاسیر پر تفاسیر اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بارہا خطبہ اور واعدین اور سمجھانے والے اور شرح کرنے والے آپ کے سامنے مختلف انداز میں مختلف عناوین کو لے کر آتے ہیں، لیکن ہماری زندگی میں بدلاؤ کیوں نہیں آ رہا ہے؟ ہمارے عادتوں میں، ہمارے اطوار میں چینجنگ کیوں نہیں آ رہی ہے؟ وجہ شاید گناہ ہے ہمارا، وجہ شاید خطا ہے ہمارا، وجہ شاید ہم نے جو غلطیاں کی ہیں وہ غلطیاں ہمیں حق پر آنے سے روک رہی ہیں، وہ گناہ ہمیں حق پر آنے سے روک رہی ہے۔ آج ہم نفس پرستی میں لگ چکے ہیں، آج ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کو چھوڑ کر شیطانی طور طریقے پر آ گئے ہیں، یہی وجہ ہے کہ رب کے فرمان سے ہم دور ہو چکے ہیں۔ آج عہد کرو، اپنی زندگی کا محاسبہ کرو، ہر چیز میں کما رہے ہیں، اے اللہ اب کمائیں گے تو حلال کمائیں گے، اے اللہ اب کھائیں گے تو حلال کھائیں گے، اے اللہ اگر چلیں گے تو سیدھے راستے پر چلیں گے، اے اللہ اگر چلیں گے تو تیرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق چلیں گے، اور مسجدوں میں اے رب جو تو نے پانچ وقت ہمارے اوپر فرض قرار دے دیا ہے، کہیں بھی رہو مسجد میں آنا پڑے گا، کہیں بھی جاؤ مسجد میں آنا پڑے گا، اے اللہ ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم جہاں بھی رہیں گے مسجدوں کو آباد کریں گے، مسجدوں میں جا کر پنج وقتہ نماز کی ادائیگی کریں گے، اگر پنج وقتہ نماز کی جو شخص ادائیگی کرے گا مسجدوں میں آ کر اس کے اوپر رب کی طرف سے سکینت نازل ہوتی ہے، غم دور ہوتا ہے، حزن ختم ہو جاتا ہے، ملال ختم ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف فرمائی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ہے، من یتعلم فی المسجد، جو مسجد میں آ کر کچھ سیکھنے کی کوشش کرتا ہے، سیکھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ، کوئی بھی قوم آتی ہے اس بات کی طرف کہ وہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرے اور اللہ کی کتاب کو پڑھے، کسی بھی مسجد میں جا کر، کہیں بھی اللہ کے گھر میں جا کر وہ قرآن کی تلاوت کرے، آپس میں قرآن کو پڑھے، قرآن کو سیکھے اور سکھائے، وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ، اور آپس میں ایک دوسرے کو پڑھائے، إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، سکینت اس کے اوپر نازل ہوتی ہے، اس کے اوپر اللہ کی طرف سے سکینت نازل ہوتی ہے، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ، اور رب کی رحمت جو ہے اسے ڈھک لیتی ہے، وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا ذکر وہاں فرماتا ہے جہاں اس کے پاس وہ لوگ ہوتے ہیں، یعنی فرشتے ان کے پاس ہوتے ہیں، ان کی محفل میں اللہ تعالیٰ ان کا ذکر فرماتا ہے، وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُ، جس شخص کا عمل اسے پیچھا کر دے اس کا نسب اسے آگے نہیں بڑھا سکتا، کوئی ہاشمی ہو،
تو بھی اسے فائدہ نہیں ہوگا اگر اس کا عمل اچھا نہیں ہے. ہاشمی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی اگر نسبت ہو جائے، امام حسن اور حسین کی طرف بھی اگر نسبت ہو جائے، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھی نسبت ہو جائے، تو اس کا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نسبت ہونا یا کسی صحابی کی طرف نسبت ہونا یا ان کے خاندان سے ہونا، یہ اسے فائدہ نہیں پہنچائے گا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من بطا بہ عمل لم یسرع بہ نسب، جس کا عمل اس کو پیچھے کر دے اس کا نسب اور اس کا خاندان اور اس کا قبیلہ اسے آگے نہیں کر سکتا ہے. اس سے یہ پتہ چلا کسی شخص کو آگے جگہ اس وقت ملے گی جب اس کا عمل اچھا ہوگا، اس شخص کو مقام اس وقت ملے گا جب اس کا بہتر عمل ہوگا، جیسا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے. اور مساجد کی بہت بڑی اہمیت ہم اور آپ جانتے ہیں، ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. رمضان کے مہینے میں بھی کتنے غافل تھے ہم، جمعے کے لیے ہم پوری تیاری کر کے آ جاتے، نماز کے لیے ہم کیوں نہیں آتے، نماز کے لیے ہم مسجد کو آباد کیوں نہیں کرتے. رمضان میں صرف جو فرض نماز نہیں ہے، جس پر پکڑ نہیں ہے، جس پر عتاب اور سرزنش نہیں ہے، ان نمازوں میں آگے اور جس پر گناہ ہے جس کی وجہ سے انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، مسلمان مسلمان نہیں رہتا، ان چیزوں میں ہم غفلت برتتے ہیں، ہمیں غفلت نہیں برتنا چاہیے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہم سب کو مساجد کی اہمیت سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو فرض قرار ہوا ہے ہمارے اوپر، پانچ وقت مسجد میں آنا لازمی جو قرار ہوا ہے، الا عذر شرعی کسی کے پاس ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو مساجد میں آ کر بجماعت ہمیشہ نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اے اللہ ہم سب کے دلوں کو پاک کر دے. اے اللہ ہمارے دلوں میں گناہوں کی وجہ سے جو دھبے لگ چکے ہیں، اے اللہ ان دھبوں کو مٹا دے. اے اللہ ہم سب تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ اب ہم گناہوں کی طرف نہیں لوٹیں گے، اب ہم اے اللہ تیری نافرمانی اور معصیت کی طرف نہیں لوٹیں گے. اے اللہ ہم سب کی غلطیوں کو اب معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب کی لغزشوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم نے جو کوتاہیاں کی ہیں، ہم نے جو لغزشیں کی ہیں، ہم نے جو تیری نافرمانیاں کی ہیں، اے اللہ ہم تیرے سامنے، تیرے دربار میں آ کر تیرے سامنے، اے اللہ ہم سب نادم ہیں، ہم سب شرمندہ ہیں کہ ہم تیری زمین پر رہ کر تیرا کھانا کھا کر تیری نعمتوں کو حاصل کر کے تیری زمین میں رہ کر اے اللہ ہم تجھ سے نافرمانی کر رہے ہیں. اے اللہ جو بھی ہوا ہوا، اے اللہ ہم سب کی بخشش فرما دے. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب پر سکینت نازل فرما. اے اللہ ہم سب پر، ہم سب کے لیے رحمت کو ڈھکنے کا سبب بنا دے. اے اللہ ہم سب کے تمام خطاؤں کو معاف فرما دے، تمام کے تمام لغزشوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارا جب خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو. اے اللہ جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو تو ہماری زبان سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ جاری و ساری ہو. اے اللہ جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو تو ہم سب کو کلمہ نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو حسن خاتمہ نصیب فرما. اور اے اللہ جب ہم اس دنیا سے جانے والے ہو، اے اللہ وقت تو تجھے معلوم ہے، اس وقت سے پہلے اے اللہ ہم سب کو توبۃ النصوح کرنے کی توفیق دے دینا. اے اللہ اس وقت سے پہلے ہم سب کو توبۃ النصوح کرنے کی توفیق دے دینا. اے اللہ اس وقت سے پہلے ہم سب کو توبۃ النصوح کرنے کی توفیق دے دینا. اے اللہ جب ہم سب کا موت ہو تو ہم سب پر اے اللہ راحت کو سبب بنا دینا. اے اللہ راحت نازل فرمانا. اور اے اللہ جب ہم حساب کے لیے تیرے سامنے کھڑے ہوں، میدان حشر میں ہو، اے اللہ اس وقت ہم سب کو اے الہ العالمین بغیر حساب کے اور بغیر کتاب کے اور بغیر سزا کے اے اللہ نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دینا. اے اللہ ہم سب کو نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر اور سلسبیل کا پانی نصیب فرما دینا. اے اللہ ہم سب کو وہاں پر معافی نامہ عطا فرما دینا جہاں پر ہم تیرے سامنے حساب کے لیے کھڑے ہو. اے اللہ ہم سب کو معافی نامہ نصیب فرما دینا. اے اللہ بغیر سوال کے، بغیر کسی چیز کے، اے اللہ ہم اپنی غلطی پر ابھی سے نادم ہیں، ابھی سے ہم اپنی گناہوں کو قبول کر رہے ہیں. اے اللہ ہم سے حساب نہ کرنا، اے اللہ ہم سے کتاب نہ کرنا، اے اللہ ہم سے سوال نہ کرنا. اے اللہ ہم جواب دینے کے لائق نہیں ہیں. اے اللہ ہم سوال کا سامنا کرنے کے لائق نہیں ہیں. اے اللہ ہم تیری معافی کے طلبگار ہیں.
اے اللہ ہم تیری بخشش کے طلبگار ہیں، اے اللہ تو معاف کرے گا تو ہی ہم نجات پائیں گے، اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں، اے اللہ ہم تیری بندگی کے قائل ہیں، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت ہم نے زندگی بھر کی ہے، اے اللہ تیرے علاوہ ہم نے کسی کو اپنا رب نہیں مانا، تیرے علاوہ ہم نے کسی کو اپنا نہیں مانا، اے اللہ تیرے علاوہ ہم نے کسی کو اپنا معبود نہیں مانا، اللہ اے اللہ ہم نے شروع سے اور ہمیشہ اور موت تک اللہ تجھے ہی اپنا معبود مانتے ہیں، اے اللہ اس توحید سے اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ اس توحید سے ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے، اے اللہ اس توحید سے ہم سب کی لغزشوں کو معاف فرما دے، اے اللہ مسلمانوں کے جو احوال ہیں جو پریشانیاں ہیں مسلمانوں کے اوپر، اے اللہ ان پریشانیوں کو دور فرما دے، اے اللہ مسلمانوں کے اوپر جو ہے رحمتیں نازل فرما، اے اللہ غیبی طور پر مدد نازل فرما، اے اللہ ہم اس لائق نہیں، ہمارے اعمال اتنے اچھے نہیں کہ فرشتے ہماری مدد کے لیے آئے، اے اللہ ہم اپنی غلطیوں پر نادم ہیں، جرم کا اعتراف کر رہے ہیں، اے اللہ ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہے ہیں، اے اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، خطائے ہزار ہیں، اے اللہ ہم سب کی مدد فرما دے، اے اللہ ہم سب کی ہم سب پر رحم فرما دے، اے اللہ ہم سب کی مدد فرما دے، اے اللہ ان مشرکین اور وہ کافرین جو ہمیں برباد کرنے پر لگے ہوئے ہیں، جو ہمارے خلاف اور ہمارے گھروں کو اور ہماری عزت سے کھیل رہے ہیں، اے اللہ تعالی ان سب پر اپنا غضب نازل فرما، اے اللہ جس نے بھی تیرے اسلام کے بارے میں غلط ارادہ کیا ہے، مسلمانوں کے بارے میں جس نے غلط ارادہ کیا ہے، اے اللہ ان سب پر اپنا غضب نازل فرما دے، اے اللہ ان سب پر اپنا غضب نازل فرما، اے اللہ ہم سب مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم تمام مسلمانوں میں الفت و محبت عطا فرما، اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو آپسی غلطیاں اور آپسی رنجشیں اور آپسی عداوتیں اور آپسی بغض و عناد کو آپس میں ختم کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں جو ہے کفار کے سامنے اپنے قضیے کو لے جانے سے بچا، اے اللہ کفار کے سامنے ہمیں اپنے قضیے اور اپنے مسائل کو لے جانے سے بچا، اے اللہ ہم سب کو اپنے مسائل اور اپنے قضیوں کو مسجد میں آ کر آپس میں محبت کے ساتھ اخوت کے ساتھ اے اللہ سلجھانے اور صلح کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہماری آپسی عناد کو ختم فرما دے، اے اللہ ہماری آپسی دشمنی کو ختم فرما دے، اے اللہ ہم سب کی اصلاح فرما دے، اے اللہ ہمارے گھروں میں ہمیں اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم سب کو اپنے گھروں میں اور اپنے رشتہ داروں میں اے اللہ ایک دائی کی حیثیت سے ان سب کی اصلاح کرنے کی توفیق ہمیں عطا فرما، اے اللہ ان سب کی غلطیوں کی اصلاح کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأدل وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون۔